अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज, दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत के क़याम तक अपने हथियार नहीं डालेंगे, हमास का बयान। रूस में एक और तबाही, 600 साल से खामोश आतिशफ़शां फट पड़ा। लंकाशायर ने पाकिस्तानी क्रिकेट शर्ट पहनने वाले क्रिकेट शायक से माजरत कर ली। कनाडा सितंबर में फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम कर लेगा। और ऑस्ट्रेलिया में 16 साल से कम उम्र बच्चे यूट्यूब नहीं इस्तेमाल कर सकेंगे। टॉप स्टोरीज आपने देखी नाजरीन। अब बढ़ते हैं आज की सबसे अहम खबर पर, और सबसे अहम खबर है फ़लस्तीन से, जहां पर हमास की तरफ से एक बहुत बड़ा ऐलान सामने आया है। और हमास से हम जानते हैं कि अमेरिका की तरफ से और बाकी दीगर ममालिक की तरफ से भी ये हमास पर डिमांड की जा रही थी कि हमास जो है वो हथियार डाल दे, लेकिन हमास की तरफ से ऐलान ये सामने आया है कि फ़लस्तीन की आज़ादी तक वो हथियार नहीं डालेंगे। बहुत बड़ा ऐलान है ये हमास की तरफ से। दूसरी तरफ एक और बहुत बड़ी चश्मकुशा रिपोर्ट है जो कि बरतानवी मीडिया की तरफ से सामने आई है, और इस रिपोर्ट में कहा यह गया है कि इस्राएली फोर्सेस ने गजा जंग के दौरान 95% बच्चों को सरों पर और सीने पर गोलियां मारकर शहीद किया है। इस रिपोर्ट की भी डिटेल्स हम आपको देते हैं। और तीसरी चीज़ जो कि सामने आई है वो ये है कि मुत्तहदा अरब अमारात से जो इसराइल है उसने अपना सिफारती अमला वापस बुला लिया है, और वो कहते हैं कि जी हमें एक दहशतगर्दी का ख़तरा है। ये सारे मामलात क्या हैं, आइए देखते हैं इस पर एक छोटी सी रिपोर्ट। इसराइल की यकतरफा शराइत ने गजा जंग बंदी मुज़ाकरात को सबूताश कर दिया। इसराइल और हमास के दरमियान गैर बराह रास्त मुज़ाकरात का सिलसिला खत्म। हमास का मुसल्लह जदोजहद फ़लस्तीन की आज़ादी तक जारी रखने का अज़म। इसराइली जारियत किसी सूरत कबूल नहीं। हमास ने दो टोक मौक़िफ़ सुना दिया। हमास ने बयान में कहा है कि वो हथियार नहीं डालेगी। मुसल्लह मुज़ाहमत उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक उनके तमाम कौमी हुकूक की मुकम्मल बहाली नहीं हो जाती, जिनमें सबसे अहम एक मुकम्मल खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत का क़याम है जिसका दारुल हुकूमत बैतुल मक़दस हो। हमास इसराइल के सामने हथियार डाले भी क्यों? इसराइल के जुल्म को कौन रोकेगा? इसराइली फ़ौज की बर्बरियत से मुतालिक बरतानवी मीडिया के नए इंकशाफात ने इसराइल के घिनौने चेहरे को दुनिया के सामने एक बार फिर बेनकाब कर दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फोर्सेज ने दौरान जंग बच्चों को निशाना बनाया और 95% बच्चों को सरों पर और सीने पर गोलियां मारी गईं। वो बच्चे जो गैर मुसल्लह थे और ज्यादातर खेल कूद रहे थे, और उनकी उम्रें 12 साल से भी कम थीं। दूसरी तरफ जालिम को अंजाम का खौफ भी है। इजराइल ने सिक्योरिटी खतरात के पेश नज़र मुत्तहदा अरब इमारात से अपना सिफारती अमला वापस बुला लिया है। अब आपको लेकर चलते हैं रूस की जानिब, जहां पर एक के बाद एक तबाही सामने आती जा रही है। गुज़िश्ता दिनों हमने देखा कि रूस में एक बहुत शदीद ज़लज़ला आया, जिसके बाद दुनिया भर के कई ममालिक में सुनामी की वार्निंग्स जारी कर दी गई। अब 600 साल से खामोश एक आतिशफ़शां है जो कि रूस में फट पड़ा है, और रूस के मशरिक़ बईद का ये इलाका है जिसका नाम है कमचातका। और कमचातका में ये एक तारीख़ी आतिशफ़शां है जिसका नाम है क्रशिनिकोव। क्रशिनिकोव जो है वो 600 साल बाद अचानक जो है वो फट पड़ा है, और उसमें से इतना शदीद जो है वो राख निकली है कि राख का जो बादल है वो 6000 मीटर तक बुलंद हुआ है। अब जो साइंटिफिक एक्सपर्ट्स हैं, जो जियोलॉजिकल एक्सपर्ट्स हैं, वो ये कह रहे हैं कि ये जो गुज़िश्ता हफ्ते ज़लज़ला आया था उसकी वजह से ये आतिशफ़शां दोबारा से एक्टिवेट हुआ है, और इस आतिशफ़शां से ये जो लावा है वो सारा निकला है। अब आपको लेकर चलते हैं वेस्ट अफ्रीकन मुल्क है जिसका नाम है माली। वहाँ की बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। अच्छा, अब माली में मामला ये है कि फ़ौजी हुकूमत है जो कि 2020 और 2021 उन्होंने 2 बार जो है वो मुल्क के इक़्तिदार पर कब्ज़ा कर लिया था, और उस वक्त से लेके अब तक जो है वो माली में फ़ौजी इक़्तिदार ही चल रहा है। और फ़ौजी जो वहाँ पर जो आमिर हैं जिनका नाम है जनरल गोइता ने 2021 में जब इक़्तिदार
संभाला था तो उन्होंने कहा था कि हम 1 साल में इलेक्शंस करवा देंगे और मुल्क में जो है वो जमहूरियत आ जाएगी, लेकिन वो 1 साल जो था वो वादा ही रहा और अभी तक वहाँ पर जमहूरियत नहीं आई है। अब इस वजह से जो मूसा मारा जो हैं वो साबिक वज़ीर-ए-आज़म हैं माली के, और वो बड़ी सख्त तनकीद कर रहे हैं माली की फ़ौज पर और जनरल गोइता पर। और अब मूसा मारा जो है उनको एक मुकदमे में सज़ा सुनाई जाएगी और उनको जो है वो जेल में बंद कर दिया गया है। और ये जुर्म उन्होंने जो किया है वो क्या है, वो है एक सोशल मीडिया पोस्ट, और बेसिकली उन्होंने अपने कुछ जमहूरी साथियों से जेल में मुलाकात की और उसके बाद मुलाकात के बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर, एक्स पर ये एक पोस्ट की जिसमें उन्होंने कहा कि ये जो लोग इस वक्त कैद हैं, फ़ौज ने जिन्हें कैद किया हुआ है, ये ज़मीर के कैदी हैं। और ये जो चीज़ है ये वहाँ की जो फ़ौजी हुकूमत है उसको बड़ी बुरी लग गई, और उसके बाद उन पर अब जो है वो उनको पकड़ लिया गया है, उनको जेल में बंद कर दिया गया है, और अब उन पर मुकदमा चलेगा कि उन्होंने ये जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि ये लोग ज़मीर के कैदी हैं, ये बुनियादी तौर पर हुकूमत को चैलेंज करने वाले अल्फाज हैं और मुल्क का नज़्म व निज़ाम जो है, नज़्म व ज़ब्त जो है वो उसको चैलेंज करने के मुतरादिफ हैं ये अल्फाज। तो ये इल्ज़ाम अब उन पर लगा है और अब उनको बाकायदा इस हवाले से सज़ा सुनाई देगी। आगे बढ़ते हैं जी और एक और इंटरेस्टिंग मामले की बात करते हैं। फ़ारूक नज़र साहब से हमने आपकी मुलाकात करवाई थी जो कि इंडिया और इंग्लैंड का मैच देखने के लिए गए थे स्टेडियम में। उन्होंने पाकिस्तान के झंडे की, पाकिस्तान के कलर की शर्ट पहनी थी और वहाँ पर उन्हें स्टेडियम में जो लंकाशायर का एक एम्प्लॉय था उसने आकर कहा कि जनाब आपने ये जो शर्ट है ये ढाँप देनी होगी या चेंज कर देनी होगी। और बहरहाल फ़ारूक नज़र साहब जो हैं वो फिर उसके बाद वो ग्राउंड से चले गए थे। अब उसके बाद जैसा कि हमारे इंटरव्यू में फ़ारूक नज़र साहब ने बताया था कि मैंने ईमेल किया है लंकाशायर को और उनसे मुतालबा किया है कि आप मुझे बताएं कि ये मामला क्या था और क्यों मेरे साथ ये सलूक किया गया। अब उन्हें जी एक ख़त आ गया है, तो ये ख़त जो है वो क्या है, किसकी तरफ से आया है, इसकी तफसील लेते हैं। फ़ारूक नज़र साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फ़ारूक साहब, थैंक यू आपने प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला। बताइए सर ये जो ख़त का मामला है किसकी तरफ से ख़त आया है आपको और उसमें क्या लिखा गया है? जी अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया वैस साहब, एक बार फिर आपने मुझे मौका दिया। जी हाँ, बिल्कुल मुझे ख़त आया जी, ईमेल उनका लंकाशायर क्रिकेट क्लब की तरफ से, और उन्होंने कहा कि फर्स्टली वी आर ट्रूली सॉरी फॉर एनी अपसेट और ऑफेंस दिस सिचुएशन काज्ड यू। That was never our intention. You were not approached simply because of the shirt you were wearing. The decision came from what had happened the previous day when a small group of supporters waved a Pakistani flag, which unfortunately led to tensions with some nearby Indian fans. Our stewards were able to calm that situation down quickly and respectfully. And on Sunday, they were just trying to prevent anything similar from happening again. तो ये इस तरह उन्होंने और भी फिर नीचे अपॉलॉजीज और ये सारा कुछ किया हुआ है, अफसोस का इजहार किया हुआ है। तो ये उनका जो एक इनिशियल जो मैंने उनको डायरेक्टली कंप्लेंट की थी वो उसका जवाब उन्होंने दिया। अच्छा, जिस शख्स ने आपके पास आकर सबसे पहले आपको कहा कि वो लंकाशायर का एम्प्लॉय है और उसने आपको कहा कि जी आप ये शर्ट बदल लें या छुपा लें पाकिस्तान का लोगो, तो उसके हवाले से इस ख़त में कुछ लिखा है कि उसको क्या सज़ा मिलेगी और उसकी कोई डिटेल है इस ख़त में? जी, जिस शख्स ने मुझे शर्ट तब्दील करने का कहा उसने वो कौन था, उसको क्या सज़ा मिली, उस बारे में इस ईमेल में कुछ भी नहीं लिखा हुआ। तो वो तो अपने तय ये बता रहे हैं कि हमने बहुत ही खुश उसलूबी से ये मामला हल किया, लेकिन वो हल करने के तरीके के ऊपर वो माफ़ी मांग रहे हैं। लेकिन वो उस शख्स को क्या सज़ा मिलेगी या वो क्या करेंगे, वैसे उन्होंने आखिर में कुछ लिखा हुआ है कि वी आर रिव्यूइंग आवर प्रोसीजर्स टू सीक आउट एनी अपॉर्चुनिटीज़ टू इम्प्रूव, कि वो अपना सारा जो प्रोसीजर है उसको रिव्यू करेंगे और इसमें बेहतरी लाएंगे, ये उन्होंने लिखा हुआ है। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आपसे पूछना चाहूँगा वो ये कि देखें आपको इस पूरे मामले में बहुत ज़्यादा अज़ियत उठाना पड़ी और एक मेंटल ट्रॉमा और एक मेंटल टॉर्चर था जो कि आपने सहा। अब उस चीज़ के हवाले से क्या इस ख़त में कोई चीज़ लिखी गई है कि जी आपको किस तरीके से कॉम्पनसेट किया जाएगा ये जो अज़ियत आपने सही, और आपको जितना आपने इसके हवाले से जो आपकी वीडियो हमने भी देखी, एक बहुत ही एम्बैरेसिंग सी सिचुएशन थी, उसका आपको सामना करना पड़ा, फिर उसके बाद आप मैच छोड़कर चले गए, ज़ाहिर है टिकट भी आपने लिया हुआ था। तो इस पूरी सूरत हाल की जो कॉम्पनसेशन है उसके बारे में कुछ कहा है कि आपको किस तरह कॉम्पनसेट किया जाएगा? ये मेरे लिए बहुत ही ज़हनी सदमे का बायस था, और कितनी अज़ियत हुई यकीन कीजिए, मैं पहली बार शेयर कर रहा हूँ
کہ وہ جو ایک میں فادر ہوں، ایک دو بلکہ ڈسیبلڈ چلڈرن ہیں، بیٹیاں ہیں میری، ٹین ایجر ہیں، تو آٹزم ہے ان کو، اور سیویئر لرننگ ڈسیبلٹیز ہیں، تو ان کا خیال رکھنا، اور پوری فیملی میں جو سچویشن ہوتی ہے، جو بھی ڈسیبل جو بچے جن کے ہیں ان کو زیادہ احساس ہوگا کہ کس طرح سے ہمارے لیے بعض اوقات دن جو ہیں وہ رات ہوتی ہیں، کیونکہ اور رات وہ دن ہوتے ہیں، ان کی سلیپنگ ایشوز بھی ہوتے ہیں، ان کے بیہیویئرل ایشوز بھی ہوتے ہیں. تو یہ سارا جو اس معاملے کے باوجود میری وائف نے اس چیز کا ارینج کیا، کیونکہ ایک بندہ تھوڑا سا ریلیف چاہتا ہے، تھوڑا سا چینج چاہتا ہے، تھوڑی سی انٹرٹینمنٹ چاہتا ہے. تو میری وائف کو پتا تھا کہ اس کو کرکٹ میچ دیکھنے کے بعد تھوڑا سا وہ ریلیکس ہوگا، تھوڑا سا اس میں انرجی آئے گی. اس کے بعد پھر میں نے وہ ٹکٹ بھی بک کروایا اور نیکسٹ ڈے میچ دیکھنے گیا. اور اس کے لیے میری وائف نے 2 سپورٹ ورکرز جو ہیں لیڈیز، وہ انہوں نے کیئرنگ کے لیے میری بیٹیوں کے لیے انہوں نے گھر بلائیں سنڈے کو. تو یہ اتنا اہتمام کے بعد، اور پھر گراؤنڈ کے اندر بھی میں نے جب وہ ویڈیو بنا کے اپنی وائف کو بھیجی تو وہ بہت خوش ہوئی. اور وہ ویڈیو وہ جو واٹس ایپ چیٹ ہے وہ بھی میرے پاس موجود ہے. اور مجھے اس گراؤنڈ میں احساس ہو رہا تھا کہ میری وائف کو اس کی بہت بڑی، میری خوشی کے لیے بہت بڑی قیمت چکانا پڑ رہی ہوگی. وہ وہاں پہ بچیوں کو اکیلی سنبھال رہی ہے یا کیئرز اس کے پاس ہے. تو اس کے بعد ہم نے یہ ارینج کیا، اور وہاں پر جب میں میچ دیکھنے گیا تو یہ سچویشن ہوئی ہے. تو آپ اندازہ کر لیں کہ کس قدر ذہنی صدمہ مجھے ہوا ہے. ابھی بھی میں پہلے سنا کرتا تھا کہ یہ ذہنی صدمہ کیا ہوگا، یا کوئی اگر ایونٹ ہوتا اس کے بعد کیا انسان پہ اتنا زیادہ بیت سکتی ہے. تو اب مجھے یہ فیلنگ آ رہی ہے واقعی کہ یہ ذہنی صدمہ، یا کس طرح سے ہم پوری فیملی نے اس کو سفر کیا ہے. اس کے اہتمام کے لیے انہوں نے میرے لیے وہ سب ارینج کیا. اور جب میں وہاں پہ گیا تو پھر میرے ساتھ یہ سچویشن آ گئی بغیر کسی ریزن کے. اور جیسے یہ لوگ کہہ رہے ہیں جی 1 دن پہلے یہ معاملہ ہوا تھا، تو انہوں نے مجھے ذرا اس بارے میں نہیں بتایا کہ یہ کیا معاملہ ہوا تھا، کیا نہیں ہوا تھا، اور اس سے میری سروکار بھی کیا ہے. چلے کسی نے جھنڈا لہرانا اور چیز ہے، لیکن ایک شرٹ پہن کے کوئی بندہ بیٹھا ہوا ہے، 2 گھنٹے سے بیٹھا ہوا ہے، اور ارد گرد کسی نے، وہ تو کہہ رہے ہیں جھنڈے کے بعد کسی کا وہ تھوڑی سی ٹینشنز ہوئی تھی. میرے ہوتے ہوئے تو 2 گھنٹے وہاں پر لوگ اس کے گواہ ہیں کہ کسی نے میری شکایت بھی نہیں کی تھی. اس کے باوجود شاید انہوں نے یہ ٹھان لی تھی کہ بس اس کو ایجیکٹ کرنا ہے اور اس کو باہر نکالنا ہے، اور بغیر کسی ریزن کے. اور انہوں نے جس طرح سے جو رویہ اپنایا ہے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ای میل جو ان کا ایک تھوڑا سا ایک جیسے کہتے ہیں پنجابی گونگلوں سے مٹی جھاڑنے والا معاملہ، وہ ایسا میرے لیے جو ہے وہ قابل اطمینان نہیں ہے. تو میں ابھی بھی اپنا کسی سولیسٹر سے یہ انتظار میں تھا کہ وہ جواب دیں. تو نیکسٹ ویک میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ وہ میرے بارے میں وہ دیکھیں کہ ہم مزید آگے اس میں کیا کر سکتے ہیں. کیونکہ یہ کوئی ایسا ہر بندہ انڈیویجول ہوتا ہے، اس کے اپنے مسائل ہوتے ہیں، اس کی اپنی خوشیوں کے لیے ان کے ایفرٹ جو ہیں وہ ہر کسی کے ایسے نہیں ہوتے کہ وہ اس کو اچیو کر لے آسانی سے. تو ہم نے بہت مشکل سے پوری فیملی نے اس کو کریٹ کیا، اس وہ تھوڑی سی ونڈو نکالی کہ میں سنڈے کو جا پاؤں. تو یہ ایک اتنا بڑا میرے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے. لیکن پھر جو مرہم رکھا گیا ہے، میں اس بارے میں بھی ذکر کر دوں. آپ جو میڈیا چینلز ہیں، تمام ان لوگوں کا میں ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. جہاں جہاں مجھے بلایا جا رہا ہے، میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں ان کا شکریہ ادا کر سکوں. اور ایک گلہ میں آپ کے ساتھ بھی شیئر کر لوں. مجھے پی سی بی کے ساتھ گلہ ہے، مجھے ہمارے لندن ہائی کمیشن جو بیٹھے ہیں ان سے گلہ ہے کہ ان کے سب کے میڈیا سیل بھی ہیں. میں یہ نہیں کہتا تھا کہ آپ میرے ساتھ آگے شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں. وہ ایک اپنا کوئی جیسچر ہی شو کر دیتے اپنے میڈیا سیل کے اوپر، ایکس کے اوپر کہیں بھی لکھ دیتے کہ جی یہ جو بھی پاکستانی تھا آخر میں کرکٹ کو سپورٹ کرنے والا، یہ پی سی بی ایک مدر ادارہ ہے وہاں پہ. اور اوورسیز پاکستانی اگر دیکھا جائے تو یہاں پر ہمارے ہائی کمشنر صاحب جو ہیں وہ ایک ہمیں چاہیے کہ وہ جو بھی ایک ہمیں سپورٹ مل سکتی ہے وہ دیا کریں. لیکن ایک بھی لائن وہاں پہ نہیں لکھی گئی میری یکجہتی کے لیے. تو یہ غیر تو غیر رہ گئے، یہ تو اپنوں کے ساتھ مجھے یہ گلہ ہے. تو یہ اس گلے کے ساتھ اور یہ جو ساری سچویشن بنی کافی ٹینس، یہ میرے معاملے میں یہ
पूरा हफ्ता रहा। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे फ़ारूक नज़र साहब आपका, और हम आपको यकीन दिलाते हैं कि पाकिस्तानी मीडिया जो है वो आपके साथ है। आप जो भी कदम उठाएंगे उसमें पाकिस्तानी मीडिया आपके शाना बशाना खड़ा होगा। अब रुख करते हैं कनाडा का, जहां से एक बहुत बड़ा ऐलान सामने आया है, और ये ऐलान है कि कनाडा भी अब फ़लस्तीन को एक आज़ाद और ख़ुद मुख्तार रियासत के तौर पर तस्लीम करने वाला है। ये एक बहुत बड़ा शिफ्ट है कनाडा की पॉलिसी में, और जैसा कि हम जानते हैं कनाडा भी G7 ममालिक में शामिल है, तो बहुत बड़े असर व रसूख वाले जो ममालिक हैं वो अब फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम कर रहे हैं। और इसका मतलब ये है कि अब हम ये कह सकते हैं कि शायद आने वाले दिनों में फ़लस्तीन का जो मसला है वो किसी न किसी तरीके से अपने हल की तरफ जाएगा। इसी पूरे मामले पर बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अज़मत मुजीब साहब, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं और हमें कनाडा से ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम अज़मत, बहुत शुक्रिया आपका, प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि अगर आप इसी पर थोड़ा सा हमें ज़रा कमेंट करके थोड़ा सा बताएं कि G7 का तीसरा मुल्क है ये कनाडा, जिसने अब ऐलान किया है कि वो फ़लस्तीन को एक आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करने वाला है। तो ये जो फ़ैसला है ये किन वजूहात की बिना पर मुमकिन हुआ? जी देखें, कनाडा के वज़ीर आज़म मार्क कार्नी ने पिछले दिनों फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने का अंदिया दिया है, और इसका बाकायदा ऐलान सितंबर में किया जाएगा। इस पॉलिसी की तब्दीली के बगैर के पीछे कई वजूहात हैं। जैसे कि फ़्रांस और बरतानिया के बाद कनाडा G7 का 7वां मुल्क बन गया है जिसने ये ऐलान किया है, और इसमें जो अहम बात है वो बैनुल-अक़वामी हम-आहंगी भी एक वजह है। जैसे कि कनाडा दुनिया भर में बढ़ती हुई तहरीक का जवाब दे रहा है, क्योंकि कई यूरोपीय ममालिक फ़लस्तीन को तस्लीम करने की तरफ बढ़ रहे हैं। फ़्रांस और बरतानिया जैसे इत्तेहादी के साथ खड़ा होना सिफारती साथ को बरकरार रखने में मदद देता है। इसके अलावा कनाडा में बढ़ता हुआ अवामी दबाव भी है। पहले मुसलमान की तंजीमें जो हैं इस बात पर एहतजाज करती थी, लेकिन अब ये काफ़ी शऊर हो गया इस बात का दुनिया में कि जो भी इसराइल में हो रहा है वो गलत हो रहा है, और अब वेस्टर्न वर्ल्ड मुसलमानों के साथ साथ खड़ा हुआ है। ख़ास तौर पे नौजवान नस्ल और इंसानी हुकूक़ की जो तंजीमें हैं उनका काफ़ी प्रेशर है, और वो फ़लस्तीन के अंदर ख़ुद इरादियत चाहती हैं, और जो भी गाज़ा में इंसानी हुकूक़ और उनका जो बहरान हो रहा है उससे वो सख्त नाराज़ हैं और इस बात पे एहतजाज कर रहे हैं। इसके साथ साथ जो मौजूदा सूरत हाल है वो भी बड़ी मायूसकिन है, और जिसमें इसराइली कब्ज़े का तसलसल, नई बस्तियों की तामीर और अमन मुज़ाकरात की नाकामी ने कैनेडियन हुक्काम को ज़्यादा जाराना रवैया अपनाने पर मजबूर कर दिया है। और इसी बात को लेके कनाडा एक मुतवाज़न ख़ारजा पॉलिसी की ख्वाहिश चाहता है। कनाडा एक ज़्यादा मुतवाज़न मशरिक़ वस्ता की पॉलिसी की तरफ इशारा दे रहा है, जो रवायती प्रो इसराइल मौक़िफ़ से मुख्तलिफ है। और इसके अलावा अमेरिका के अंदर जो पिछली गवर्नमेंट बाइडन की थी उनकी पॉलिसी मुख्तलिफ थी, और बाइडन इंतज़ामिया की पॉलिसी से इख्तलाफ के साथ कनाडा एक ज़्यादा आज़ादाना और उसूली और इक़्तिदार पर मबनी ख़ारजा पॉलिसी अपना रहा है। अच्छा, अब इसमें एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये कि कनाडा का जो ऐलान है वो मशरूत ऐलान है, तो क्या क्या शराइत हैं कनाडा की तरफ से? जी देखें उवैस साहब, कनाडा ने फ़लस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करने के लिए कुछ शराइत रखी हैं, और जिसके अंदर फ़लस्तीन के अंदर आज़ाद और शफ़ाफ़ इंतख़ाबात करना होने चाहिए, ये एक शराइत है। और जिसके अंदर ख़ास तौर पे हम ये ज़िक्र किया गया है कि उसमें हमास का कोई अमल दखल शामिल नहीं होगा। तस्लीम शुदा फ़लस्तीनी रियासत को इसराइल के साथ एक अच्छे ताल्लुकात रखने पड़ेंगे, जो दहशतगर्दी से पाक होंगे और अमन व अमान को फ़रोग़ देंगे, और उसके साथ साथ इंसानी हुकूक़ और कानून की हुक्मरानी का भी एहतराम किया जाए। और इसके साथ साथ कनाडा ने इस बात पे भी ज़ोर दिया है कि नई फ़लस्तीनी हुकूमत बैनुल-अक़वामी कानून और जमहूरी उसूलों की पासदारी भी करे। एक जो इसमें शर्त है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है कि फ़लस्तीन में जो इंतखाबात हों वो हमास के बग़ैर हों। अब ये कितना यकीनी है, इस बात का कैसे जो है वो इंश्योर किया जाएगा इस बात को कि हमास ना हों और इलेक्शंस हों, क्या ये पॉसिबल है?
دیکھیے کینیڈا نے فلسطین میں انتخابات میں حماس کی بغیر ہونے کی شرط تو رکھ دی ہے، لیکن یہ شرط بہت ہی مشکل اور سیاسی طور پر بڑی پیچیدہ ہے۔ دیکھیں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حماس ایک فلسطین کے اندر بہت بڑی طاقت ہے اور 2007 سے وہ وہاں پہ حکمرانی کر رہی ہے۔ اگرچہ مغرب حماس کو بالکل پسند نہیں کرتا اور انتخابات کے عمل میں اس کا عمل دخل بالکل چاہتا ہے کہ نہ ہو، تو ایسا ہونا جو ہے وہ مشکل نظر آتا ہے، کیونکہ ایک بڑی طاقت کو وہاں سے آپ اس انتخابات کے عمل سے الگ رکھیں، اور یہ تو ایک پہلے بہت مشکل کام ہے۔ دوسرا اس کے ساتھ ساتھ اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو فلسطین کی ایک بہت بڑی جو تعداد ہے وہاں کی عوام ہے وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی اور اس پہ ناراض ہوگی۔ تو لہٰذا اگرچہ کینیڈا کی یہ شرط شدت پسندی سے بچنے کے لیے رکھی گئی ہے، لیکن موجودہ علاقائی حقائق میں یہ قابل عمل نہیں لگتی۔ اب اگر ہم اس کا ایک اور رخ دیکھیں تو کینیڈا نے اسرائیل پر بڑی کھل کر تنقید کی ہے، اور امریکہ پر بھی کینیڈا جو ہے وہ تنقید کرتا رہا ہے، امریکہ کی جو پالیسیاں ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے۔ تو اب یہ جو سارا معاملہ ہے کہ کینیڈا کھل کر اب اپنی آواز بلند کر رہا ہے، تو امریکہ کا کیا اس پر رد عمل ہو سکتا ہے؟ دیکھیے آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ اس وقت موجودہ صورتحال کینیڈا اور امریکہ کے تعلقات جو ہیں اس وقت کافی پیچیدہ ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے کے بعد اور مارک کارنی کے اس اعلان کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک فوری رد عمل بھی آیا ہے، اور وہ کینیڈا کے اوپر انہوں نے 10% ٹیرف بڑھا دیے، یعنی پہلے 25% تھے اس کو فوری طور پہ 35% کر دیا گیا ہے۔ اور تو یہ ایک دوسرے پہلو کے اندر یہ ری ایکشن آیا ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کینیڈا اور امریکہ کے درمیان اس پالیسی پہ کوئی ایسا شدید رد عمل جو ہے وہ نہیں آئے گا، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ ویسٹرن ورلڈ ہے، جو دوسرے ممالک ہیں ان میں اختلافات نہیں چاہتا، چونکہ کینیڈا اور یورپین ممالک جو ہیں ان کی یہ ایک ہم آہنگی سامنے آ رہی ہے، ان کی پالیسیاں اسی چیز کے اوپر سامنے آ رہی ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ پس پردہ امریکہ جو ہے وہ کینیڈا پہ پریشر ڈالے اور اس مدعے کو لے کے بات چیت کرے اور پالیسی کو چینج کرنے کے لیے کہے، لیکن ایک جو کھل کے جو ایک ری ایکشن ہے وہ ابھی سامنے نہیں آیا ہے، لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ ٹریڈ وار کی صورت میں ایک ری ایکشن آیا ہے، لیکن یہ بات واضح ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کینیڈا کے اس اعلان سے زیادہ خوش نہیں ہے۔ کینیڈا کے جو عوام ہیں ان کا کیا رد عمل سامنے آیا ہے جب کینیڈا کی طرف سے یہ اعلان ہوا کہ فلسطین کو ایک آزاد ریاست کے طور پر تسلیم کیا جائے گا؟ دیکھیے کینیڈا کے اس اعلان کے بعد کینیڈا کے اندر جو ہے وہ ملا جلا سا رد عمل ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو عوامی طور کے اوپر اس کی حمایت زیادہ ہے اور زیادہ تر لوگ اس کو خوشائند قرار دے رہے ہیں، جیسے کہ انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، ترقی پسند یہودی گروپس ہیں، طلباز ہیں، عرب مسلمان کمیونٹیز ہیں، اور ساتھ ساتھ دوسرے جو ویسٹرن آرگنائزیشن ہیں اس کو خوشائند قرار دے رہے ہیں، اس فیصلے کا خیر مقدم کر رہے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اس بات کو بھی یہ نظر انداز نہیں کر سکتے کہ کینیڈا کے اندر اسرائیل سے ہمدردی رکھنے والے بہت زیادہ موجود ہیں، پرو اسرائیل تنظیمیں ہیں جو کہ اس فیصلے کو جلد بازی اور ایک سیاسی قرار دے رہے ہیں، لیکن زیادہ تر جو ایک رد عمل ہے وہ پازیٹیو ہے، اور اس کی خاص وجہ یہ بھی ہے کہ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ G7 کے دوسرے ممالک ہیں وہ بھی اس بات کو تسلیم کر رہے ہیں، اور یہ سارے ممالک کے اندر ایک ہم آہنگی ہے اور اس فیصلے کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں۔ اور یہ بھی بتائیے گا کہ کینیڈا اور میکسیکو نے آپس میں ٹریڈ ڈیل بھی کی ہے اور امریکہ جو ہے وہ اس ڈیل میں کسی طرح بھی شامل نہیں ہے، تو اس ڈیل کے کیا نکات ہیں اور امریکہ کے بغیر اس ڈیل کی اہمیت کیا ہے؟ دیکھیے میکسیکو کی پریزیڈنٹ کلاڈیا شینبم اور کینیڈا کے پرائم منسٹر مارک کارنی کے درمیان ابھی ایک ملاقات ہوئی ہے، اور اس میں
یہ بتایا گیا ہے کہ جیسے کینیڈا کے اوپر 35% ٹریڈ بڑھایا گیا ہے، اسی طرح سے میکسیکو کو بھی لیٹر ملا ہے امریکہ کی طرف سے اور ان پہ 30% ٹریڈ جو ہے وہ بڑھا دیا گیا ہے۔ دونوں نے اس بات کا شدید احتجاج کیا ہے کیونکہ یہ کینیڈا، یو ایس، میکسیکو ٹریڈ ایگریمنٹ جو کہ بہت پرانا ہے اس کی خلاف ورزی بھی ہے، اور اس بات کا لائحہ کیا بات چیت ہوئی ہے کہ یہ دونوں امریکہ کے پاس جائیں گے اور ان سے ملاقات کریں گے اور اس کے اوپر بات چیت کریں گے، اور اگر دیکھتے ہیں صورتحال کیا ہوتی ہے کہ اس پہ کیا اس کا آؤٹ کم آتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ دونوں نے اس بات کے اوپر بھی بات کی ہے کہ ایک دونوں ممالک کے درمیان ایک ٹریڈ ایگریمنٹ پہ بات چیت ہو رہی ہے جس میں امریکہ کو شامل نہیں کیا گیا ہے، اور اگر یہ ٹریڈ ایگریمنٹ ہو جاتا ہے تو اس میں سب سے زیادہ نقصان امریکہ کو ہوگا، جس میں کہا جا رہا ہے کہ تقریباً $240 بلین کا جو ہے وہ نقصان امریکہ اٹھا سکتا ہے، جس میں صرف 69 بلین جو ٹیکسز ہیں وہ ان دونوں ممالک کو امریکہ کو نہیں دینے پڑیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو امریکہ بینیفٹ لیتا ہے وہ بھی تقریباً 17 بلین کے برابر ہیں۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ کینیڈا کے اندر ان امپلائمنٹ بہت بڑھ سکتی ہے، جو کہ تقریباً 39 بلین بتایا جا رہا ہے کہ اس کے برابر اس کا نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے اندر دونوں ممالک نے مختلف ٹریڈز کے اوپر بات کی ہیں، اور اس پہ یہ بھی بات چیت ہوئی ہے کہ اگر یہ ایگریمنٹ ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر کس طرح سے یہ ٹریڈ کی جائے گی، تو اس کے لیے یہ بات چیت ہوئی ہے کہ اس کے لیے زمینی راستہ یا سمندری راستہ اختیار کیا جائے گا، اور ہو سکتا ہے کہ کینیڈا اور میکسیکو کے درمیان ایک بڑی ٹریک لائن بھی بن جائے جو کہ اس ٹریڈ کے اندر مددگار ثابت ہوگی۔ تو لیکن ابھی دونوں ممالک امریکہ سے پہلے اسٹیج کے اوپر بات کریں گے اور اس کے بعد پھر آگے کا لائحہ عمل اس کے اوپر اختیار کیا جائے گا۔ بہت شکریہ ادا کریں گے، عظمت مجیب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، کینیڈا سے ہمیں جوائن کر رہے تھے۔ اب رخ کرتے ہیں آسٹریلیا کا، جہاں سے ایک اعلان یہ سامنے آیا ہے کہ آسٹریلوی جو حکومت ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جی 16 سال سے کم عمر کے بچے جو ہیں وہ یوٹیوب استعمال نہیں کر سکتے، اور یوٹیوب کو جو ہے وہ ایسے قوانین بنانے پڑیں گے جس سے یہ بات یقینی بنائی جا سکے کہ 16 سال سے بڑے بچے ہی یوٹیوب کا استعمال کر سکیں۔ اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں یہ معاملہ ہے کیا۔ سعد الحسن ہمارے ساتھ موجود ہیں، آسٹریلیا میں مقیم ہیں، جرنلسٹ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم سعد، بہت شکریہ آپ کا، پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا۔ سب سے پہلے میں چاہوں گا تھوڑا سا اگر آپ بیک گراؤنڈ بتا دیں کہ آسٹریلیا کو یہ سوشل میڈیا کریک ڈاؤن جو ہے اس کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ اچھا، یہ کوئی اوور دا نائٹ پالیسی نہیں آئی، اس کے کچھ محرکات تھے، ایک بیک گراؤنڈ تھا جس کو جاننا بہت ضروری ہے۔ سب سے پہلے تو آسٹریلیا کے اندر یہ اسٹڈیز تھیں، ریسرچز تھیں، جس کے مطابق یہ چیز سامنے آئی تھی کہ جو آسٹریلیا میں بچے ہیں، خاص طور پہ انڈر دا ایج آف 16، وہ سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمس کی وجہ سے بہت زیادہ ایکسپوز ہو رہے تھے ہارمفل کانٹینٹ کی طرف۔ بچوں میں جو ایٹنگ ڈس آرڈرز تھے، ڈپریشن، انگزائٹی، اس کے بہت زیادہ مسائل سامنے آ رہے تھے، اور اسٹڈیز سے یہ ریویل ہوا تھا کہ اس کا جو بہت ساری وجوہات میں سے ایک بنیادی وجہ تھی وہ بچوں کا ایک ان مانیٹرڈ، ان فلٹرڈ ایکسپوجر ٹورڈز سوشل میڈیا پلیٹ فارمز تھا۔ پھر اس کے بعد 2023 میں ایک اور بڑا افسوسناک واقعہ پیش آتا ہے۔ آسٹریلیا میں ایک بچی جس کا نام لیو ایونز ہے، 15 سال کی عمر، جان سے ہاتھ دھو بیٹھتی ہے۔ اب اس بچی کے انتقال کے بعد اس کے پیرنٹس نے یہ کیمپین شروع کی، جن کے مطابق جب 13 سال کی عمر میں اس بچی کو یہ بیماری ڈائگنوز ہوئی تھی اور 2 سال کے دوران یہ بیماری بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، اس دوران بچی ایکسپوز تھی سوشل میڈیا کی طرف، یوٹیوب اور ڈفرینٹ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز کی طرف، جن پر وہ بچی ایکسپوز ہوئی مختلف ایسے کانٹینٹ کی طرف جس سے اس کا ڈپریشن مزید بڑھا، جس میں سے ایک ڈائٹ کلچر ہے، ایک ان ریئلسٹک جو فزیک کے گولز ہیں، پھر ایک ان ریئلسٹکلی جو ایک ٹارگٹ سیٹ کر دیا جاتا ہے کہ جی اگر آپ تھن ہیں، اگر آپ پتلے ہیں، اس کو زیادہ گلوریفائی کیا جاتا ہے۔ تو یہ تمام وہ محرکات تھے جو اس بچی کی جو النس تھی اس کو ٹریگر کرنے کی وجہ بنی تھی، جس کے بعد پھر 2023 میں 15 سال کی عمر میں اس بچی کا انتقال ہوا۔ اس کے بعد یہ تحریک اس بچی کے والد کی جانب سے اور دیگر بچوں کے والدین کی جانب سے بھی زور پکڑی کہ بچوں پر جو سوشل میڈیا کا انفلٹرڈ یوز ہے اس پر چیک ہونا چاہیے۔ جس کے بعد پھر پچھلے سال نومبر 2024 میں آسٹریلین گورنمنٹ نے ایکٹ پاس کیا، آن لائن سیفٹی امینڈمنٹ ایکٹ، جسے سوشل میڈیا منیمم ایج ایکٹ بھی کہتے ہیں۔ لیکن انیشلی اس ایکٹ میں فیس بک، انسٹاگرام، ایکس،
اسنیپ چیٹ, ٹویٹر, ٹک ٹاک وغیرہ شامل تھے, لیکن اس سال جولائی میں یہ طے کیا گیا کہ یوٹیوب کو بھی اس میں شامل کیا جائے, اور اب دسمبر اس سال 10 دسمبر سے یہ پالیسی لاگو ہو جائے گی, جس کے بعد یوٹیوب سمیت دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بھی 16 سال سے کم عمر کے بچے اپنا اکاؤنٹ نہیں بنا سکیں گے. اچھا، اب یوٹیوب پر جس طرح کی پابندی لگائی گئی ہے کہ 16 سال سے کم عمر بچے جو ہیں وہ یوٹیوب نہیں استعمال کر سکتے، 16 سال سے بڑے لوگ ہی کریں گے، اور یوٹیوب پر آلریڈی ویسے تو ہم دیکھتے ہیں کہ یوٹیوب پر گائیڈ لائنس کافی سخت ہیں، لیکن صرف یوٹیوب کو ہی اس چیز کے لیے کیوں چنا گیا؟ اچھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ جب جولائی میں یہ ڈسکشن شروع ہوئی تھی کہ پچھلے سال تو دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارم شامل کر دیا تھا، تو یوٹیوب کیوں شامل کی جائے. تو جب یہ ساری اسٹڈیز ہو رہی تھی اور ریسرچز ہو رہی تھی، تو یہ پتا چلا تھا کہ جو 16 سال سے کم عمر بچے ایکسپوز ہوتے ہیں ہارمفل کانٹینٹ کی جانب، ان میں باقی تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے مقابلے میں سب سے زیادہ جو ایکسپوز ہو رہے تھے وہ یوٹیوب کے استعمال سے ہو رہے تھے. یعنی یوٹیوب پر وہ ایسا کانٹینٹ سب سے زیادہ دیکھ رہے تھے جس کی وجہ سے ان کے ڈپریشن، ان کی اینگزائٹی اور ان میں ایٹنگ ڈس آرڈرز اور دیگر ہارمفل کانٹینٹ کے ایکسپوجر جو ہے وہ بڑھ رہا تھا. اس لیے یہ طے کیا گیا کہ یوٹیوب کو بھی اس میں شامل کیا جائے، اور چونکہ اس سے پہلے یوٹیوب کا اکاؤنٹ 16 سال سے کم عمر بچوں کے لیے پابندی نہیں تھی، وہ یوٹیوب کا اکاؤنٹ ایکسس کر سکتے تھے، اور ایک دفعہ جب آپ یوٹیوب کے اکاؤنٹ کے تھرو لاگ ان کرتے ہیں تو جو یوٹیوب کے اپنے فلٹرز بھی ہیں وہ لاگو نہیں رہتے بنسبت اس کے جب آپ غیر اکاؤنٹ کے یوٹیوب یوز کرتے ہیں. تو یہ طے کیا گیا کہ یوٹیوب کو بھی اس پالیسی کے دائرہ کار میں شامل کیا جائے. اچھا، اگر ہم دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کی بات کریں جیسے فیس بک ہے، انسٹاگرام ہے، تو ان کے حوالے سے کیا ضابطۂ اخلاق تشکیل دیا گیا ہے؟ جی جیسے میں نے ذکر کیا کہ جب اصل میں یہ قانون پاس کیا گیا تھا نومبر 2024 میں، تو بنیادی طور پر یہ قانون دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کے لیے تھا، جس میں فیس بک شامل ہے، انسٹا شامل ہے، ایکس شامل ہے، ٹک ٹاک شامل ہے، اسنیپ چیٹ، حتیٰ کہ ریڈٹ بھی شامل ہے. اس سال جولائی میں یہ طے کیا گیا کہ یوٹیوب پر بھی اس کا اطلاق کیا جائے گا، اور اس سال دسمبر میں تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز جس میں فیس بک، انسٹا، ایکس، اسنیپ چیٹ، ریڈٹ اور یوٹیوب شامل ہیں، ان پر یہ پابندی لگ جائے گی کہ 16 سال سے کم عمر بچے ان تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر اکاؤنٹ نہیں بنا سکیں گے. اور یہ جو کریک ڈاؤن ہے آسٹریلوی حکومت کا، یہ سوشل میڈیا کے ریونیوز پر کتنا اور کس طرح سے اثر انداز ہوگا؟ دیکھیں، سوشل میڈیا کے ریونیو پر تو بالکل یہ اثر انداز ہوگا، اور اس وقت تو یہ اسپیکولیشنز بھی کی جا رہی ہیں کہ اچھا خاصا نقصان آسٹریلین گورنمنٹ کو اٹھانا پڑے گا. نہ صرف جو معاشی ماہرین ہیں، جو سماجی ماہرین ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے، بلکہ جو ٹیک کمپنیز ہیں ڈیفینیٹلی ان کی جانب سے بھی ریزنٹمنٹ سامنے آ رہی ہے، احتجاج. ظاہر ہے اب جب سے یہ پالیسی مزید ریفائن ہوگی اور مزید امپلیمنٹ ہوگی تو ڈیفینیٹلی ان کی طرف سے باضابطہ طور پہ بھی ریزسٹنس سامنے آئے گی. لیکن آسٹریلین گورنمنٹ نے جب کل پرسوں اینٹونی البنیزی نے یہ اناؤنس کیا، آسٹریلین پرائم منسٹر نے، تو انہوں نے کلیئر کر دیا کہ ہم اس بات کا خیال نہیں کریں گے کہ ہمیں کتنا ان ٹرمز آف جو معاشی طور پر نقصان اٹھانا پڑے گا، کیونکہ ہمارے لیے بچوں کی جو سائیکولوجیکل ہیلتھ ہے، جو مینٹل ہیلتھ ہے، جو فزیکل ہیلتھ ہے، جو ایموشنل ہیلتھ ہے، وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے بنسبت کسی بھی قسم کے نقصان کے. اور اسی لیے انہوں نے طے کیا تھا کہ اگر کوئی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم اس قانون کی خلاف ورزی کرتا ہوا پایا گیا تو ان پر تقریباً 50 ملین آسٹریلین ڈالرز کا فائن بھی کیا جائے گا. اچھا، کیا جو سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں انہوں نے یہ پابندیاں اور بندشیں جو ہیں آسٹریلیا کی حکومت کی طرف سے یہ ایکسیپٹ کر لی ہیں، یا پھر کوئی قانونی چارہ جوئی وغیرہ اب ہوگی؟ جی بالکل اویس، سوشل میڈیا کمپنیز اور جو ٹیک کمپنیز ہیں ان کے پاس تو قانونی راستے موجود ہیں، اور ڈیفینیٹلی وقت کے ساتھ ساتھ یہ پتہ چلے گا کہ وہ کس طرح سے اپنے قانونی جو ان کے حقوق ہیں ان کو استعمال کرتے ہیں. لیکن جو سب سے بڑی تنقید اس وقت جو خاص طور پہ لمیٹیشن نافذ ہوگا جو سوشل میڈیا یوزرز کی جانب سے خاص طور پہ کیا جا رہا ہے، وہ یہ کہ پرنسپلی تو یہ بات ٹھیک ہے کہ آپ بچوں کی جو نفسیاتی اور جو جسمانی صحت ہے اس کے لیے آپ یہ قوانین لاگو کر رہے ہیں، لیکن اس کا عملی طور پر اطلاق کیسے کریں گے؟ کیونکہ ابھی تو یہ نظر آ رہا ہے بظاہر کہ اس قانون کی وجہ سے جو پرائیویسی بریچ ہے وہ زیادہ ہو سکتی ہے، جو آپ کی پرائیویسی ہے وہ زیادہ ولنریبل ہو سکتی ہے. وہ کس طرح سے ہو سکتی ہے کہ مثال کے طور پر کیسے یہ انشور کیا جائے گا یوٹیوب کی جانب سے بھی کہ جو یوزر اپنا اکاؤنٹ بنا رہا ہے وہ کیا واقعی 16 سال سے کم عمر کا ہے یا 16 سال سے زیادہ عمر کا ہے. کیونکہ اس وقت اگر دیکھا جائے، اگر وہ آپ سے کہے کہ جی آپ ویریفائی کریں کہ یو آر مور دین 18 ایئرز اور 16 ایئرز آف ایج، اور آپ اس باکس کو ٹک کر دیتے ہیں تو وہ آپ کا اکاؤنٹ بنا دے گا. لیکن کیا گورنمنٹ یہ چاہ رہی ہے کہ یوٹیوب ایسی پالیسی لائے کہ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے انہیں اپنا ڈرائیورس لائسنس یا پاسپورٹ سامنے رکھنا پڑے یا اپنی ایج کا پروف سامنے رکھنا پڑے؟ تو پھر یہ ایج کا پروف سامنے رکھنے کی شرط صرف 16 سال سے کم عمر کے بچوں پر لاگو نہیں ہوگی، بلکہ جو بھی شخص یوٹیوب پر اکاؤنٹ بنانا چاہے گا وہ اپنی ایج کے اس پروف کو سامنے رکھے گا، اپنی آئیڈینٹی کے پروف کو سامنے رکھے گا، جس کی وجہ سے یوزر یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کا اطلاق
फिर सिर्फ 16 साल से कम उम्र बच्चों पर नहीं होगा, बल्कि अपनी एज को साबित करने की जो जिम्मेदारी होगी वो हर सोशल मीडिया यूजर के लिए होगी जो अकाउंट बना रहा है। फिर इसके साथ साथ इस पर गवर्नमेंट की जानिब से ये वजाहत की गई है, जब ये तनकीद की गई कि यूट्यूब को तो तालीमी पर्पज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, जो खास तौर पे टेक कंपनीज का आर्गुमेंट भी है, जो अपनी डेफिनेटली लीगल प्रोसीडिंग में वो सामने रखेंगे। तो इस पर गवर्नमेंट की जानिब से ये कहा गया कि वजाहत ये की गई कि यूट्यूब का जो किड्स अकाउंट है उस पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं लगाई गई, क्योंकि वो 16 साल से कम उम्र बच्चों के लिए सेफ है। इसके साथ साथ अकाउंट के बगैर यूट्यूब भी देख सकते हैं, क्योंकि अकाउंट के बगैर डेफिनेटली आप पर एक अनफिल्टर्ड, एक अनचेक जो है वो चेक नहीं होता। सिर्फ और सिर्फ अपना अकाउंट बना के आप यूट्यूब 16 साल से कम उम्र के बच्चे जो हैं वो उस पर एक्सेस नहीं कर सकते, पेरेंट्स के एल्डर्स के अकाउंट से कर सकते हैं। और गवर्नमेंट की जानिब से ये कहा गया कि चूंकि हम ड्राइविंग के लॉ पर भी इंप्लीमेंट करवाते हैं, हम अल्कोहल के लॉ पर भी इंप्लीमेंट करवाते हैं, हम गैम्बलिंग के लॉ पर भी इंप्लीमेंट करवाते हैं, तो बच्चों की साइकोलॉजिकल और इमोशनल और फिजिकल हेल्थ के लिए हम इन तमाम कवानीन पर भी इंप्लीमेंट करवा लेंगे। तो अब आने वाले वक्तों में ये पता चलेगा कि टेक कंपनीज अपने कानूनी जो हुकूक हैं वो किस हद तक इस्तेमाल करती हैं और कौन कौन से कानूनी रास्ते इस्तेमाल करती हैं। लेकिन गवर्नमेंट की जानिब से भी, जो कम्युनिकेशंस मिनिस्टर और ई सेफ्टी कमिश्नर की जानिब से भी कहा गया कि इट्स नॉट गोइंग टू बी अ स्मूथ सेल। डेफिनेटली दिसंबर तक का वक्त इसीलिए दिया गया है क्योंकि गवर्नमेंट एक लहा अमल तय करेगी, क्योंकि इसकी प्रैक्टिकल जो इम्प्लीमेंटेशन है उस पर बहुत सारे सवालात हैं। तो डेफिनेटली गवर्नमेंट बहुत सारे टेक कंपनीज को, उनके नुमाइंदगान को और टेक एक्सपर्ट्स को भी ऑन बोर्ड लेकर ये देखेगी कि जो लूप होल्स हैं उन्हें किस तरह से कवर किया जा सकता है, क्योंकि जो बुनियादी मकसद इन कवानीन को पास करने का उस पर किसी को इख्तलाफ नहीं है। बच्चों की सेहत पर कोई दूसरी राय नहीं है, कोई शख्स इख्तलाफ नहीं करता, लेकिन इस चीज को इम्प्लीमेंट किसी की प्राइवेसी को रिस्क में डाल के या प्रैक्टिकल जो इसकी इम्प्लीमेंटेशन है उसको मद्देनजर ना रखते हुए ऐसे कवानीन को पास करना, उस पर जो है वो सवालात उठते हैं। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। सादुल हसन हमारे साथ मौजूद थे, ऑस्ट्रेलिया से जर्नलिस्ट, और बात हो रही थी सोशल मीडिया बैन के हवाले से जो कि 16 साल से कम उम्र के बच्चों के लिए ऑस्ट्रेलिया में यूट्यूब पर लगाया गया है। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में इतना ही। आपसे अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात करेंगे, उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।